أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرا موضوع ہے قرآنی معلومات چلو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں قرآن مجید میں لفظ اللہ کتنی بار آیا ہے اس کا صحیح آنسر الف ہے قرآن مجید میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر اس کا صحیح جواب چار ہے چلو ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں قرآن مجید میں کل کتنے سجدے ہیں اس کا صحیح آنسر 14 ہے قرآن مجید میں پہلا سجدہ کس پارے میں آتا ہے اس کا صحیح آنسر الف ہے وہ کون سی سورہ ہے جس کو پڑھنے سے 10 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے اس کا صحیح جواب دال ہے قرآن مجید کے سب سے پہلے حافظ کا نام بتائیں اس کا صحیح آنسر دال ہے قرآن مجید کی سب سے بڑی اور سب سے چھوٹی سورہ کون سی ہے سورہ البقرہ سب سے بڑی سورہ الکوثر سب سے چھوٹی زینت القرآن قرآن مجید کی کس سورہ کو کہا گیا ہے اس کا صحیح آنسر بے ہے قرآن مجید میں نماز کی تاکید کتنی بار آئی ہے اس کا صحیح آنسر جیم ہے قرآن مجید کا رسم الخط کس کا بنایا ہوا ہے اس کا صحیح آنسر دال ہے قرآن مجید میں کن فرشتوں کے نام آئے حضرت جبریل علیہ السلام حضرت میکائیل قرآن مجید میں کل 10 جزات کتنی ہیں اس کا صحیح آنسر دال ہے قرآن مجید میں الف کے کتنے حروف ہیں اس کا صحیح آنسر دال ہے قرآن مجید میں بے کا حرف کتنی مرتبہ آیا ہے اس کا صحیح آنسر جیم ہے قرآن مجید میں تے کے کتنے حروف ہیں اس کا صحیح آنسر دال ہے قرآن مجید میں سے کے کتنے حروف ہیں اس کا صحیح آنسر الف ہے قرآن مجید میں جیم کے کتنے حروف ہیں اس کا صحیح آنسر جیم ہے قرآن مجید میں ہے کے کتنے حروف ہیں اس کا صحیح آنسر دال ہے قرآن مجید میں کھے کے کتنے حروف ہیں اس کا صحیح آنسر جیم ہے قرآن مجید میں دال کے کتنے حروف ہیں اس کا صحیح آنسر بے ہے تھینکس فار واچنگ سبسکرائب لائک شیئر